میرے عزیز طلبہ، آپ حضرات کے علم میں بخوبی یہ بات ہے کہ آپ کا اپنا ادارہ جامعہ بیت النور ٹرسٹ آپ حضرات کے لیے تعلیم، تربیت، رہنمائی، ان ساری چیزوں کا الحمدللہ انتظام کرتا رہتا ہے، اور وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے ملکی نامور شخصیات یہاں پر تشریف لاتی ہیں اور آپ طلبہ ان کی زیارت بھی کرتے ہیں، اور جس فن میں اللہ رب العزت نے ان کو خاص شہرت اور عطا بخشی ہوتی ہے وہ فن بھی آپ کسی نہ کسی شکل میں چونکہ یہاں حاصل کر رہے ہوتے ہیں، لہٰذا آپ کے لیے سیکھنے کے لیے، رہنمائی کے لیے بہت بڑا اور اہم موقع میسر آ جاتا ہے۔ آج بھی اسی قسم کی ہماری یہ نشست ہے، اور حضرت اقدس حضرت مفتی انس یونس صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہمارے درمیان میں موجود ہیں۔ یہ آپ طلبہ سے چونکہ خاص لگاؤ ہوتا ہے، اس وجہ سے ایک نعت انشاءاللہ یہ آپ سب کو سنائیں گے، اس کے بعد آپ طلبہ میں سے منتخب وہ طلبہ کہ جو کہ خاص طور پہ نعت شریف پڑھنے کے، حمد پڑھنے کے شوقین بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز انفرادی طور پر بقایا اپنے تکرار میں اور مطالعے میں لگ جائیں گے، اور وہ انشاءاللہ الگ سے ہم غرفۃ الضیوف میں بیٹھ جائیں گے، وہاں پر آپ طلبہ اپنا کلام سنائیں گے بھی اور رہنمائی بھی لیں گے۔ میں بلا تاخیر اپنے مہمان گرامی حضرت مفتی انس یونس صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنے مخصوص انداز میں ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ پہلے تو مجھے بڑی خوشی ہے، آج پہلی بار بیت النور ٹرسٹ لاہور میں آمد ہوئی، اور مولوی صاحب سے رستے میں دوستی بھی ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دیں۔ اور آتے ہی قاری صاحب تلاوت کر رہے تھے، اور جس انداز میں تلاوت کر رہے تھے، نہون حسینی لہجہ، چونکہ میں پہلے قرأت کرتا تھا، میں ایکسیڈنٹلی اس لائن پہ آیا ہوں۔ وہ ڈینمارک، ناروے، جرمنی میں جو گستاخانہ خاکے بنے تھے، تو اس کے بعد میں نعتوں کی طرف پلٹ گیا۔ پہلے میں بھی یہ بیت سبا سگا رس نہون، اب یہ نہون میں پڑھ رہے تھے، بہت اچھا پڑھ رہے تھے، پسینہ پسینہ بھی تھے، تو مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی۔ کوئی بھی قاری صاحب ہمارے مشہور تلاوت کرتے تو میں پیچھے سے آوازیں مارتا ہوں، حسینی لہجہ پڑھیں، نہون پڑھیں۔ یقیناً اسی ادارے کے ہیں تو یہاں یہ محنت بھی ہوتی ہوگی، اور آپ حضرات کو دیکھ کے خوشی بھی ہوئی۔ میں ایک جملہ کہاں کرتا ہوں کہ جو طالب علم نعت اچھی پڑھتا ہے تو وہ یقیناً قرآن بھی بہت اچھا پڑھتا ہے، اور نعت پڑھنے سے کانفیڈنس آتا ہے، خود اعتمادی بڑھتی ہے، بہت ساروں کے سامنے جب پڑھتا ہے تو ہر میدان میں کام کر سکتا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہوتی ہے، صحیح سے اس کو استعمال کیا جائے۔ تو میں تو درخواست کروں گا، یہاں پر باقاعدہ ہے کہ نعت سکھانے کا کوئی ایک ہفتے میں ایک گھنٹہ ہونا چاہیے، کراچی میں کافی ساری جگہوں پر ہم نے شروع کیا ہے۔ تو جو بچہ نعت اچھی پڑھتا ہے اس کے اوپر زیادہ تر محنت کی ضرورت نہیں، قرآن بھی خود بخود اچھا پڑھے، اس میں جب خود اعتمادی بڑھتی ہے تو دنیا کے بہت سارے کاموں کو بہت اچھے سے کر سکتا ہے۔ تو امید ہے کبھی لاہور آؤں گا تو چکر بھی لگاتا رہوں گا، انشاءاللہ میرا بھی حصہ اس میں ہو جائے گا۔ ابھی ایک نعت میں آپ کو سناتا ہوں اور آپ بھی میرے ساتھ پڑھتے رہو، ٹھیک ہے؟ اس نیت سے میں پڑھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا قبول کریں، آپ اس نیت سے سنیں بھی اور میرے ساتھ پڑھیں بھی، تاکہ آپ بھی انشاءاللہ، ہر آدمی پڑھ سکتا ہے، ہاں ہر آدمی پڑھ سکتا ہے نعت، ایسا نہیں ہے میری آواز ایسی نہیں ہے میں نہیں پڑھ سکتا، کیسی آواز نہیں، آپ پڑھنا شروع کریں، اللہ کی مدد آئے گی انشاءاللہ۔ تو ایک نعت میں آپ کو سناتا ہوں، اس میں السلام السلام، یہ درود شریف کا ایک جملہ ہے، عربی اردو تضمین کے ساتھ یہ نعت ہے، تو آپ بھی میرے ساتھ پڑھنا، ٹھیک ہے؟ سارے کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ مصطفی مصطفی منبع للصفا سید الانبیاء مشعل في الوفا كان في عطفه لليد
يتمدي فحن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه بالسماء ارتقى وأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا وانتم تلاقى حق دل دار کو شاہ ابرار کو حق دل دار کو شاہ ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 کہو میرے ساتھ پڑھو گے تو آگے جاؤ گے ہاں کہو السلام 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 ان کے رخسار پر کن پہ سلام ان کے رخ سار پر زلف خمدار پر ان کی آنکھوں میں سرمے کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور دھیمی رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام السلام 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 کہو ایک بار میرے ساتھ السلام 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 کن پہ سلام ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیاری کی چھاؤں کو امتی ماؤں کو عشق کے فخر کو علم کے قصر کو پے کرے صبر کو بنت ابو بکر کو ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دل
دلدار کو عاشق زار کو زانوے یار کو یار کو غار کو عدل کی آب کو جوش کی تاب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو حضرت عثمان کو تیز تلوار کو فتح بردار کو عزم کرار کو ان کے گھر بار کو ایک سو خندان کو ایک سنا خان کو نعت کی شان کو یعنی حسان کو السلام مصطفی مصطفی منبع للصفا سید الانبیاء مشعل فی الوفا کان فی عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة علي والسلام علي في السماء ارتقى وأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا وانتم تلقى حق دلدار کو شاہ ابرار کو حق دلدار کو شاہ ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 السلام. تو میں نے اس لیے بھی پڑھا میرا حصہ شامل ہو جائے آپ سے اس لیے پڑھوایا کہ سب نے مل کے درود بھی پڑھا ہے ختم خواجگان بھی ہوا تھا یہ بھی آج ایکسٹرا سیشن ہو گئے ٹھیک ہے انشاءاللہ پھر آتے رہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ